खुदावंद यस्सु के जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मैं आपका भाई पास्टर तारिक लाल क्राइस्ट रिवाइवल चर्च की तरफ से खुदा के कलाम मुकद्दस को लिए हुए आपके दरमियान मौजूद हूँ। और इन दिनों हमारी एक सीरीज चल रही है, आपके अपने ज़ाती फैसले, वो फैसले जिससे आप दूसरों के लिए और अपने लिए बरकत को और तरक्की, खुशहाली को क्रिएट करें। और वही फैसले अगर गलत हों और समझ और हिकमत के बगैर हों और जल्दबाजी में हों और ठीक ना हों, तो वही प्रॉब्लम्स को और मुश्किलात को क्रिएट भी करते हैं। इसलिए मेरे अजीज़ों, बड़ा ज़रूरी है जब भी आप अपनी ज़िंदगी के अंदर कोई फ़ैसला करते हैं तो ज़रूर बड़ों से और दानिशमंदों से, अपनी फैमिली से ख़ास तौर पर ज़रूर मशवरा करें। और आज इसी तरह की चंद एक बातें कलाम मुकद्दस में से मैं चाहता हूँ कि मैं आपके साथ शेयर करूँ। और याद रखो मेरे अजीज़ों, एक बात अक्सर मैं और मेरे बड़े भाई, मेरे पास्टर, जब हम बात करते हैं तो एक बात मैं ज़रूर शेयर करता हूँ कि जब भी कोई शख्स ख़ास तौर पर जो मिनिस्ट्री के अंदर हो और अपने से ऊपर किसी को बड़ा ना समझता हो, ये बड़ा ख़तरनाक है। फैमिली में भी इसी तरह है कि बीवी के जी जो मैं बस कहता है ना, बस यही होना चाहिए। और दूसरी तरफ अगर शौहर कहे कि नहीं जी, मैं जी गल करती है बस यही फाइनल है और हुतमी फैसला है, नहीं, ऐसा ना हो। आप ज़रूर एक दूसरे से सलाह मशवरा करें। मैं तो ये कहूँगा मेरे प्यारों कि ज़रूर इस बात को सीख लो और अपनाओ कि अपने बच्चों को भी साथ बिठाओ और सारे मिलकर कोई फैसला करो। सिर्फ बड़े ही नहीं, आपके बच्चे भी आपके साथ बैठे। उससे होगा क्या, एक जो सबसे अच्छी बात होगी ना, वो ये है कि बच्चों के अंदर कॉन्फिडेंस पैदा होगा और उनके अंदर इस चीज़ का भी एहसास होगा कि हमारे पेरेंट्स हमें समझदार समझते हैं, कि हमारे अंदर भी हिकमत है, समझ है। खुदा ने हमें भी अपना फहम और अपनी दानाई हमें भी बख्शी है। इसलिए बच्चों के साथ ज़रूर मशवरा किया करें। सो आए मेरे साथ अजीज़ों, देखें खुदा के कलाम मुकद्दस में से इमसाल की किताब, उसका 11 बाब और उसकी 14 आयत, पहला हवाला, जिसमें लिखा है नेक सलाह के बगैर लोग क्या होते हैं जी, तबाह होते हैं। नेक सलाह के बगैर, जब मशवरा ना किया जाए, आज इस बात को सीख लो मेरे प्यारे भाइयों बहनों कि मशवरा ज़रूर करें। जब भी आप कोई स्टेप लें, जो बड़ा स्टेप है, तो आप ज़रूर मशवरा लें, बीवी शौहर से, शौहर बीवी से। अगर वो समझते जी नहीं हम ही बड़े हैं तो फिर हम किससे मशवरा लें, आप ज़रूर अपनी कलीसिया के पासबान से मशवरा करें। पासबान जो है वो लीडरशिप से मशवरा करे और सारे मिलकर आसमान के खुदा से मदद मांगे कि खुदा हमारी मदद कर, हमारी रहनुमाई कर, हमें गाइड कर। हम सब खुदा तुझसे खुदावंद चाहते हैं सलाह लें, तुझसे खुदावंद हम रहनुमाई लें। आमीन। और लिखा है इमसाल 11 बाब 14, नेक सलाह के बगैर लोग तबाह होते हैं, लेकिन सलाहकारों की कसरत में सलामती है। और जब सलाह देने वाले हों, ज़्यादा हों, तो वो अच्छा है, वो सलामती की बातें हैं। लेकिन अगर कोई कहे जी नहीं, बस जो मैंने कह दिया, मैं ही बड़ा हूँ। और मैं अक्सर बात करता हूँ लीडर्स में भी, अपनी फैमिली में, अपनी मिसेस के साथ अक्सर, कि जो अपने आप को बड़ा नहीं ना बड़ा ही समझते हैं, अपने से ऊपर किसी को बड़ा नहीं समझते, बड़ी खराबियाँ होती हैं। उनके जुमले, उनके फैसले, उनकी प्रीचिंग, उनके प्रीचिंग के दौरान कई चीज़ें डिस्क्लोज करना जो नहीं करने वाली होती और जो करने वाली होती वो नहीं करते। ये इसलिए है कि वो बड़ा नहीं किसी को समझते, वो किसी से मशवरा करना पसंद नहीं करते। जी हम बहुत दुआ करने वाले, दुआ करने वाला होना ये अलग बात है, लेकिन किसी का लिहाज रखना और किसी को रिस्पेक्ट देना, अच्छी सलाह ले लेना किसी से, ये अलग बात है।
اگر آپ بائبل کے اندر دیکھیں تو بادشاہوں سے بھی غلط فیصلے ہوئے ہیں، لیڈرشپ کے اندر بھی کچھ فیصلے غلط نظر آتے ہیں، بڑے بڑے روحانی لوگ ان سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں، بائبل بھری پڑی ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، پچھلے دنوں میں ایک میرا مضمون تھا آپ لوگوں کے درمیان، میں آپ کو یاد دہانی کے لیے بتانے لگا ہوں کہ انجام آغاز سے بہتر ہے، یعنی انجام بہتر ہونا چاہیے آغاز سے۔ تو وہ سارے عقل مند لوگ، دانش مند لوگ جنہوں نے بے وقوفیاں کی، جنہوں نے شک کیے، جنہوں نے اپنی چیزوں کو، اپنے راز جو تھے ان کو ڈسکلوز کیا، جنہوں نے غلط فیصلے کیے، اپنی من مرضی کی، اپنے آپ کو ہی دانش مند سمجھا، اور وہ لوگ ہمیں جو ہیں وہ ایک عبرت کا نشان نظر آتے ہیں۔ آمین۔ سو آئیں میرے عزیزو، ایک اور حوالہ خدا کے کلام میں سے دیکھیں، رومیو کے نام پالوس کا خط، اس کا 12واں باب اور اس کی 2 آیت۔ اور اس جہان کے ہم شکل نہ بنو، بلکہ عقل نئی ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ، تاکہ کیا کرو جی؟ تاکہ خدا کی نیک اور پسندیدہ اور کامل مرضی کو تجربے سے معلوم کر سکو، تجربے سے معلوم کر سکو خدا کی مرضی کو۔ 2 چیزیں ہیں میرے پیارو، ایک تو یہ ہے کہ اس جہان کے ہم شکل نہ بنو، تجربے سے خدا کی مرضی پوری کرو، سمجھو، جانو، اس کو انڈرسٹینڈ کرو، اور دوسرا پھر صلاح مشورے سے خدا کی مرضی کو جانو۔ دانیل نے کیا کیا؟ اس نے کہا کہ میں نے ایک راز خدا سے لینا ہے۔ پیارے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے اچھے بھائیوں، سدرک میشک ابدنجو، go your homes, have a time in pray، خدا سے مدد مانگو، اس سے مدد طلب کرو، خدا کچھ کرے۔ ایک اس نے مشورت لی، اور دوسری طرف ہمیں داؤد نظر آتے، جب وہ سکلاج کے اندر، جب اس کا سارا کچھ لوٹ کر لے گئے، سکلاج کو جلا کر چلے گئے، تو اس نے خدا سے مدد لی۔ اس لیے میرے پیارے بھائیوں، 2 طرح سے ہمیں مدد ملتی ہے، ایک صلاح کاری سے اور ایک خدا سے۔ دونوں صورتوں کے اندر ہمیں سنجیدہ ہونے کی ضرورت ہے۔ ہمیں اپنے سے فیصلے نہ کرو میرے پیارے بھائیوں۔ اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو آپ ضرور پھر کسی سے مشورہ کر لیں، غلط فیصلہ نہ کرو۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، غلط ڈیسیجن نہ لو۔ پھر ضرور اگر کہیں پر سوری کرنے کی ضرورت ہے، جی فیصلہ غلط ہو گیا، مجھ سے یہ غلط ہوا ہے، تو سوری کر لی۔ اور کہیں پر کسی کو مشورہ دینے کی ضرورت ہے، پتر ساڈا تجربہ ہے ہی، ہمارے ساتھ یہ ہو گزرا ہے، اور ہم نے یہ وقت گزارا ہے، ہم سے یہ غلطی ہوئی تھی، تو نہ یہ کرنا۔ کیوں میرے عزیزو؟ جب بھی دیکھیں، جب کبھی پولیس اسٹیشن کسی کو بلایا جاتا ہے، جب کسی کو کال آتی ہے، جی آپ کو تھانے کے اندر طلب کیا گیا ہے، بلایا گیا ہے، تو ایک جملہ محرر ضرور کہتا ہے کہ اپنے ساتھ ایک لیگل پرسن کو لے کر آئیے گا، اکیلے نہ آئیے گا۔ Come with someone once legal person، ایک لیگل پرسن کو لے کر آنا اپنے ساتھ۔ کیوں؟ کیونکہ وہاں پہ صلاح کی ضرورت ہے، وہاں پہ بات چیت ہے، کہ مدعی ہے اس وقت آپ کے لیے، اور آپ بطور ملزم آ رہے ہیں، آپ کو طلب کیا گیا ہے تھانے کے اندر، ایک لیگل پرسن ساتھ لے کر آئیے گا۔ وہ آپ کا محلے کا چودھری ہو، یا کوئی لائر ہو، آپ کا کوئی اچھا دوست ہو جو با اختیار ہو یا باشعور ہو، وہ پھر آپ کے ساتھ جائے۔ یہ قانون ہے، یہ قوانین ہیں جو عدالتوں میں، کچہریوں کے اندر یہ قوانین بنائے گئے ہیں، ان کو کریٹ کیا گیا ہے، کیونکہ ایک شخص بطور ملزم جب آئے گا، he was in confusion، وہ کنفیوز ہوگا کہ میں کیا کروں کیا نہ کروں۔ ایک لیگل پرسن کیا کرے گا؟ چونکہ وہ نیوٹرل ہے، وہ پریشر جب ایک ملزم پر ہے اس پر تو نہیں ہے، تو وہ اس کو پھر مشورہ دے گا۔ آپ اتنے بھائی پریشان نہ ہوں، آپ جذباتی نہ ہوں، آپ اتنے زیادہ دکھ کے اندر نہ جائیں، اتنا ڈپریشن کے اندر نہ جائیں، we will do this، ہم یہ کرتے ہیں۔
یہ ہوتا ہے لیگل پرسن. یہ جو آپ کے ایڈوائزر ہوتے ہیں نا، یہ لیگل پرسن ہوتے ہیں اور خدا نے مدد کے لیے دیے ہیں. اس لیے میرے عزیزو فیصلہ کر لو. آج یہ بہنوں بھائیوں فیصلہ کرو، غلط فیصلے نہیں کرنے. ان فیصلوں کے اندر کسی کے ساتھ صلاح مشورہ ضرور کرو، کسی کی رائے ضرور لو. اور رائے اگر اچھے لوگ ہوں، زیادہ رائے دینے والے ہو، تو یقین جانو آپ کے فیصلے، آپ کے معاملات بہت اچھے ہوں گے. خود سے سب کچھ نہ بنو کہ آپ ہی سب کچھ ہے. کسی بڑے کو ضرور اپنی زندگی کے اندر بڑا سمجھو. اپنی کلیسے کے پاسٹر کو ہی سمجھ لو. کلیسے کی مینجمنٹ ہے، آپ کے ریلیٹیو ہیں، آپ کے بزرگ ہیں، کوئی بھی ہیں، آپ کسی نہ کسی کے ساتھ ضرور مشورہ کرنے والے ہوں، تاکہ آپ کے جتنے فیصلے ہیں ان کے اندر مسٹیکس نہ ہوں، وہ فیصلے غلط نہ ہوں. آمین. سو میرے پیارے بھائی، میری بہن، خداوند آپ سب کو برکت دے اور یسوع مسیح میں آپ کا دن بہت اچھا گزرے. گاڈ بلیس یو.